أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة وبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهر على الدين كله ولو كره المشركون. اور جب کہا عیسیٰ نے جو مریم کے بیٹے ہیں اے بنی اسرائیل میں بھیجا ہوا آیا ہوں اللہ کا تمہارے پاس یعنی میں اللہ کا رسول ہوں یقین کرنے والا اس پر جو مجھ سے آگے ہے تورات اور خوشخبری سنانے والا ایک رسول کی جو میرے بعد آئے گا جن کا نام احمد ہوگا. پھر جب آیا ان کے پاس کھلی نشانے لے کر تو کہنے لگے یہ تو کھلا ہوا جادو ہے اور اس سے بڑھ کر بے انصاف کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے اور اس کو بلاتے ہیں مسلمان ہونے کے لیے اور اللہ ہدایت نہیں دیتا ظالموں کو. چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے منہ سے بجھا دیں یعنی پھونک سے اور اللہ اپنی روشنی پوری کرنے والا ہے اگرچہ کہ برا مانے منکر. وہی ہے جس نے بھیجا اپنا رسول ہدایت اور سچا دین دے کر تاکہ اس کو تمام دینوں پر غالب کر دے اور چاہے برا مانے شرک کرنے والے. یعنی اصل تورات کے من اللہ ہونے کی تصدیق کرتا ہوں اور اس کے احکام و اخبار پر یقین رکھتا ہوں اور جو کچھ میری تعلیم فی الحقیقت انہی اصول کے ماتحت ہے جو تورات میں بتلائے گئے تھے. ابن کثیر وغیرہ نے مصدق لما بین یدیہ کا مطلب یہ لیا ہے میرا وجود تورات کی باتوں کی تصدیق کرتا ہے کیونکہ میں ان چیزوں کا مصداق بن کر آیا ہوں جن کی خبر تورات شریف میں دی گئی تھی. پچھلے کی تصدیق کرتا ہوں اور اگلے کی بشارت سناتا ہوں. یوں تو دوسرے انبیاء سابقین بھی خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف آوری کا مشدہ برابر سناتے آئے ہیں لیکن جس صراحت و وضاحت کے اہتمام کے ساتھ حضرت مسیح علیہ السلام نے آپ کے آنے کی خوشخبری دی وہ کسی اور سے منقول نہیں ہے. شاید قرب عہد کی بنا پر یہ خصوصیت ان کے حصے میں آئی ہوگی کیونکہ ان کے بعد نبی آخر الزمان کے سوا کوئی دوسرا نبی آنے والا نہ تھا. یہ سچ ہے کہ یہود و نصارا کے مجرمانہ غفلت اور متعمدانہ دست بردے نے آج دنیا کے ہاتھوں میں اصل تورات اور انجیل وغیرہ کا کوئی صحیح نسخہ باقی نہیں چھوڑا جس سے ہم کو ٹھیک پتہ لگ جائے کہ انبیاء سابقین خصوصاً حضرت مسیح علیہ السلام اور خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کن الفاظ میں اور کس عنوان سے خوشخبری دی تھی. اور اسی لیے کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ قرآن کریم کے صاف و صریح بیان کو اس تحریف شدہ بائبل میں موجود نہ ہونے کی وجہ سے جھٹلانے لگے. تاہم یہ بھی خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ سمجھنا چاہیے کہ آپ تعالیٰ نے مورخین کو اس قدر قدرت نہیں دی کہ وہ اس کے آخری پیغمبر کے متعلق تمام پیشن گوئیوں کو بالکل مٹا دیں ان کا کچھ نشان باقی نہ رہے. موجودہ بائبل میں بھی بیسیوں جگہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر قریب تصریح کے ساتھ موجود ہے اور اخلاق انصاف والوں کے لیے اس میں تاویل کے قطعاً گنجائش نہیں ہے. حضرت مسیح کھلی نشانیں لے کر آئے یا جن کی بشارت دی گئی تھی. حضرت احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کھلے نشان لے کر آئے تو لوگ اسے جادو بتلانے لگے. جب مسلمان ہونے کو کہا جاتا ہے تو آپ کو چھپا کر جھوٹی باتیں بنا کر حضور پر ایمان لانے سے انکار کر دیتے ہیں کہ وہ خدا کو بشر یا بشر کو خدا بنانے کا جھوٹ تو ایک طرف رہا. آسمانی کتابوں میں تحریف کر کے جو چیزیں واقع موجود تھیں ان کا انکار کرتے اور جو نہیں تھی ان کو درج کرتے. اس سے بڑھ کر ظلم اور کیا ہوگا. ایسے بے انصافوں کو ہدایت کہاں نصیب ہو سکتی ہے اور ممکن ہے لا یہدی میں ادھر بھی اشارہ ہو کہ یہ ظالم کتنا انکار اور تحریف کو تعویل کریں خدا ان کو کامیابی کا راہ نہ دے گا.
گویا حضور کے متعلق جن خبروں کو چھپانا یا مٹانا چاہتے ہیں چھپیا مٹ نہ سکے گی. چنانچہ باوجود ہزاروں طرح کے خطا و برید کے آج بھی نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت بشارات کا ایک بڑا ذخیرہ موجود ہے. منکر چاہے برا مانے, اللہ اپنے نور کو پورا کر کے رکھے گا. مشیت الہی کے خلاف کوئی کوشش کرنا ایسا ہے جس سے کوئی احمق نور آفتاب کو منہ سے پھونک مار کر بجانا چاہے. یہی حال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفوں کا اور ان کی کوششوں کا ہے. شاید بھی افواہیم کے لفظ سے یہاں اس طرف بھی اشارہ کرنا مقصود ہو کہ بشارات کے انکار و اخفاء کے لیے جھوٹی باتیں بناتے ہوئے کامیاب ہونے والی نہیں ہیں. ہزار کوشش کریں, فارقلیت آپ نہیں ہیں, لیکن اللہ منوا کر چھوڑے گا. اس کا مزداق آپ کے سوا کوئی نہیں ہو سکتا. اس کی تفصیل کچھ پہلے بھی گزر چکی ہے. یہ سورہ صافات کی آیت نمبر 6 سے 9 تک کی آیات تلاوت کی گئی ہیں. 4 آیتیں اس میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے جو بنو اسرائیل کے سب سے آخری نبی ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک تقریباً 4000 انبیاء کرام بنو اسرائیل میں آئے ہیں. سب سے زیادہ نبی بنو اسرائیل میں آئے ہیں اور آخری نبی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم ہیں. اس کے بعد پھر بنو اسرائیل میں کوئی نبی نہیں آیا. بنو اسماعیل میں نبی آخر الزمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اے لوگو, میں اللہ کا رسول ہوں, تمہارے طرف اس لیے آیا ہوں تاکہ میں اس کتاب کی بھی تصدیق کروں جو میرے پہلے گزر چکی, اور اس رسول کی بھی بشارت دوں جو میرے بعد آنے والے ہیں. چنانچہ یہ بات بالکل طے ہے کہ تورات جو آسمانی کتاب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھی, انجیل اسی کا تتمہ اور تکملہ ہے, اسی کا گویا دوسرا حصہ ہے. اور نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت خاص طور پر اس لیے دی گئی تھی سب سے زیادہ انجیل میں کہ اب حضرت عیسیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا. چنانچہ قرآن مجید نے فرمایا, ان نشانیوں کو پڑھ پڑھ کر وہ ہمارے نبی کو ایسے پہچانتے تھے کما یعرفون ابناءہم, کہ جیسے باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے. لیکن زیتا اور انات کی بنیاد پر انہوں نے انکار کر دیا, حتیٰ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نشانیوں کو بھی مٹا دیا. جیسی مثال کے طور پر اس میں لکھا تھا کہ آپ گھنگریالے بال کے ہوں گے, کہا نہیں آپ کے بال بالکل سیدھے ہوں گے, آپ کا رب گندمی ہوگا, کہا کہ نہیں ایک دم سفید چمکدار ہوں گے, آپ درمیانی قد کے ہوں گے, تو کسی نے کہانی گھڑ دی کہ آپ ہائٹیڈ اور لمبے ہوں گے. اور مقصد یہی تھا کہ لوگ آپ کے بارے میں کنفیوز ہوں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ پہچانے. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے جیسے صاف الفاظ میں ارشاد فرمایا, اس سے بڑھ کر کون ظالم ہوگا جو اللہ پر جھوٹ بولے, یعنی جھوٹ تو خود گناہ ہے, اور اس کی نسبت جب اللہ کی طرف کرتا ہے تو اس کی مثال ایسے جیسے کریلا اور نیم کا چڑھا ہوا, حالانکہ اس کو اسلام کی طرف بلایا جا رہا ہے. ایسے ظالموں کو اللہ کبھی بھی ہدایت نہیں دیتا, اور یہ جتنے چاہے نشانیاں بدلے, کیا یہ اللہ کے نور کو بجا سکتے ہیں؟ کیا زبردست مثال دی ہے, جیسے کوئی آدمی ایسا پھونک مار کر سورج کو بجھانا چاہے تو لوگ کہیں گے بیوقوف, سورج بھی کوئی بجھنے والا ہے تو پھونک مار مار کر اپنے آپ کو تھکا دے گا, لیکن اللہ کے نور کو بھی بجھنے والا نہیں ہے. بے آئینی ہی نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت, آپ کے نشانیاں اور اس سراج منیر کے دنیا میں آنے کو ساری دنیا کی طاقت روکنا چاہے تو نہیں روک سکتی. اور یہ آیت ہمارے لیے بھی مژدہ جعفزہ ہے, خوشی کا پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وہ الذی ارسل رسولہ بالہدى والدین الحق لیظہرہ علی الدین کلی. اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق دے کر اس لیے بھیجا ہے تاکہ تمام باطل ادیان پر اللہ اس دین کو غالب کر دے. اب آپ فرمائیں, جب اللہ غالب کرنے والے ہیں تو کیا دنیا کو کوئی سپر پاور اس کو روک سکتا ہے؟ ہم نے دیکھا, آپ نے دیکھا کہ کیسے کیسے سپر صفر ہو گئے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کو غالب کر کے رکھ دیا. کیونکہ فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے, وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. اب یہ میری آپ کی سعادت ہے کہ اس کے غلبے کے اندر اللہ تعالیٰ ہمیں بھی استعمال فرماوے, ورنہ اللہ کی قدرت تو ایسی ہے, کبھی مکڑیوں سے اور کبھی ابابیل سے اور کبھی ہواؤں سے اور کبھی طوفان سے اللہ تعالیٰ کام لیتے ہیں. ولو کرہ المشرکون, یہ کافر یا مشرک جتنا ہی برا مانے, آنٹے جلتے رہے, اسے اللہ کا دین کبھی مغلوب ہونے والا نہیں ہے. اللہ کا دین غالب ہو کر ہی رہے گا.
چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نشانیاں بتلا دی گئی تھی باوجود چھپانے کے آج بھی ان کے آسمانی کتابوں کے اندر موجود ہیں، اور بہت سے اس زمانے میں تھے اور آج بھی ایسے انصاف پرور ہیں کہ اس کو پڑھ کر بے اختیار پکار اٹھتے ہیں کہ بے شک آپ اللہ کے رسول ہیں۔ چنانچہ الحمدللہ آج بھی یہودیوں میں اور عیسائیوں میں جو انصاف پرور ہیں اسلام پھیل رہا ہے اور پھیلتا رہے گا۔ اللہ ہمیں اس نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے جن کی امت میں اللہ نے ہم کو پیدا فرمایا ہے، اور آپ کی تعلیمات ہمارے لیے مشعل راہ اور ذریعہ نجات ہیں۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔